गौसी पाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि रजब की 17 और 18 तारीख को 3 बार ये 3 खुफिया अल्फाज जो भी दुखियारा पढ़ता है। देखो बुध जुमेरात 2 दिन पढ़े हैं, सिर्फ 2 और 3 अल्फाज पढ़ते ही फिर जो तमाशा होगा, ये 3 अल्फाज ऐसे खुफिया अल्फाज हैं जो आपने अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं सुने होंगे। आपकी बाल सफ़ेद हो जाएंगे, वजीफ़े पढ़ पढ़ के थक जाओगे, गुर्बत और गरीबी में मर जाओगे मेरे दोस्तों। लेकिन मेरे दोस्तों, किसी वजीफ़े से तुम्हें फ़ायदा ना होगा। जो मैंने अपना वक़्त ज़ाया किया है वो तुम ना करना। मुझे पिछले साल 17-18 तारीख के इस अमल ने मेरे दोस्तों बहुत दिया। मैं अब आपको कहूँगा ना मुझे ये मिला वो मिला तो आप झूठ समझेंगे, लेकिन अल्लाह की कसम मैं आपको पूरा अमल पढ़ के भी सुनाऊँगा, बताऊँगा। देखें, सिर्फ 20 सेकंड आपने देनी है और 20 सेकंड सुनना है। देखें, सुन लेंगे तो भी वही फ़ायदा है और पढ़ लेंगे तो भी वही फ़ायदा है। अगर जो सुन नहीं सकता तो वो पढ़ ले, और पढ़ नहीं सकता, देखें हर बंदा सुन तो सकता है और पढ़ भी सकता है। इतना आसान अमल है, पहले सुन भी लें और समझ भी लें। जल्दी से बताऊंगा, मैं आपका 1 सेकंड भी ज़ाया नहीं करवाऊंगा, क्योंकि मैंने ये अमल, ये वीडियो सिर्फ नेकी की नीयत से बनाई है, तमाम गरीबों के लिए। ये अमल छप्पर फाड़ कर पूरा साल आपको अता करवाएगा। ये गैबी ख़जानों की खुफिया 3 चाबियाँ हैं, 3 वजीफ़े हैं, चौथा नहीं है। और पिछले साल पूरी दुनिया में 2 से 3 हज़ार बहनों भाइयों ने ये अमल पढ़ा। खुदा की कसम, जिसने नहीं पढ़ा वो सर पीट पीट के रोया है, और जिसको पढ़ते हुए देखा, जिसने पढ़ के फ़ायदे हासिल किए, उसने अपनी किस्मत को बदल लिया। बाकी लोग जो सोचते रहे वो सोचते रह गए, और जो पढ़ गए वो कामयाब हो गए। तो अब आपकी मर्ज़ी है, सोचते रहो या पढ़ लो जल्दी से। अब आपने देखिए, जल्दी से समझ लें, पहला वजीफ़ा, दूसरा, तीसरा और बस ख़त्म। और आपकी हर हाजत, हर मुराद इंशाअल्लाह पूरी रब को लाडला करने वाले 17-18 तारीख के गौसे पाक के 3 खुफिया अल्फाज, जिसे गौसे पाक ने मेरे दोस्तों अपनी किताब में एक बात लिखी कि जिस घर में भी रजब की इस लाडली 17-18 तारीख को, जो कि बुध और जुमेरात को पड़ी है, ये तस्बीह पड़ी जाएगी, उस घर का बच्चा फौरी तौर पर माला माल होगा। अब आपने सबसे पहले नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना है मेरे दोस्तों, ये कि इस अमल का सबसे बड़ा ख़जाना है, ये इस अमल की सबसे बड़ी रीढ़ की हड्डी है। देखें, इनमें से कुछ वजीफ़े आपने पहले भी पढ़े होंगे, लेकिन ये तरतीब, ये तरीका और ये तादाद आपने कभी ज़िंदगी में ना पढ़ी होगी। ये मौका साल में एक बार मिलता है। 17 और 18 तारीख रजब की आ चुकी है। मुझे इन 2 दिनों का शिद्दत से इंतज़ार था। मैंने पूरा साल बेसब्री से इन 2 दिनों का इंतज़ार किया, क्योंकि मेरे पास जो कुछ भी है इन दोनों वजीफ़ों की वजह से। अब आपने सबसे पहले नंबर पर मेरे दोस्तों अल्लाह पाक का ज़ाती नाम। देखो, आप हैरान रह गए ना, आप हैरान रह जाएंगे जो चीज़ें बताऊंगा, आपका दिमाग शार्ट हो जाएगा। आप कहेंगे ऐसी तस्बीह। देखें, पहला वजीफ़ा अल्लाह पाक का ज़ाती नाम ऐसी तरतीब से जो आपने अपनी ज़िंदगी में पढ़ी तो छोड़ो, सुनी भी नहीं होगी। लोगों ने आपको बड़ा बेवकूफ़ बनाया, तू ये पढ़, तू वो कर, तू ये पढ़, तू वो पढ़। आप लोगों की बातों में आकर, बच्चों वाली आपकी आदतें हैं, हर बंदे की बात में आ जाते हो और फटाफट वजीफ़े पढ़ना शुरू कर देते हो। उसके व्यूज़ आते हैं और तुम्हारे MB ज़ाया हो जाते हैं और तुम्हें कुछ भी नहीं मिलता। लेकिन आज तुम्हारा 1 सेकंड भी ज़ाया किए बगैर, तुम्हारा दिल तोड़े बगैर, तुम्हें मायूस किए बगैर, तुम्हें ऐसा सच्चा वजीफ़ा देकर जाऊंगा। देखो, ये 2 दिन है आपके पास, पूरे 48 घंटे हैं। 17 तारीख बुध भी आ चुकी है, 18 तारीख या आपके मुल्क में आ गई होगी या आने वाली होगी। अगर बुध को ना पढ़ सको, जुमेरात को पढ़ लेना, या चाहो तो दोनों दिन पढ़ना, किसी जगह पढ़ना। पाबंदी दिनों की है, इन 2 दिनों में ये अमल पढ़ना है। अब वक़्त की पाबंदी नहीं है, जगह की पाबंदी नहीं है। सुबह पढ़ें, दोपहर पढ़ें, शाम पढ़ें, रात पढ़ें, या जहां दिल चाहे पढ़ें, घर में, दफ्तर में, ऑफिस में। अब सबसे पहले आपने सिर्फ एक बार इस अमल का जीनियन तरीका सुन लें। जीनियन, जो गौसे पाक की किताब मेरे सामने, मेरे हाथ में इस वक्त गौसे पाक की सच्ची किताब मौजूद है। हुर्फ बाय हुर्फ, लफ्ज़ बाय लफ्ज़, एक एक जुमला गौसे पाक की कसम वही बताऊंगा जो गौसे पाक ने बताया है। मैं तुम्हें आज मालदार बनाकर छोड़ूंगा, अल्लाह पाक के हुक्म से। देगा अल्लाह, लेकिन जरिया अल्लाह ने शायद मुझे बनाया है। देने वाली ज़ात मेरे रब की है, ना तुम्हें गौसे पाक दे सकते हैं, ना मैं दे सकता हूँ। देने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की है। मैं अल्लाह से मांगने के सच्चे कलिमात बताऊंगा। मैं तुम्हें कोई कुछ नहीं दे सकता, मैं तुमसे कुछ मांग रहा हूँ, ना दे सकता हूँ। देने वाली ज़ात रब की है। मैं तुम्हें अल्लाह पाक के वो नाम, वो तस्बीह, वो राज, वो एक ऐसा खुफिया कोड वर्ड भी है इस अमल में मेरे दोस्तों, जो तुम्हें आज के आज फ़कीर से बादशाह
بنائے گا اب آپ نے سب سے پہلا وظیفہ توجہ دھیان سے سن لینا ہے تاکہ تمہاری غربت غریبی دیکھیں یہ ہر مسئلہ حل کرتا ہے، لیکن اس عمل کو جو جانا جاتا ہے اس کی جو پہچان ہے، دیکھیں ڈاکٹر آپ کو کوئی دوائی دیتا ہے مثال کے طور پر، اب وہ دوائی ہوتی ہے مثال کے طور پر پیٹ کے درد کی ایک مثال دے رہا ہوں، لیکن وہ دوائی آپ کے بہت سے معاملات حل کرتی ہے، آپ کی الٹی بھی بند کر دے گی، آپ کے چکر بھی ختم کر دے گی، آپ کو گھبراہٹ بھی ختم کر دے گی، بہت سی۔ تو یہ ایک دوائی سمجھ لے ہیں، یہ 3 جملے دولت کے ہیں، لیکن یہ آپ کی غریبی کو بھی ختم کریں گے، ساتھ میں قرضے بھی، بیماری بھی، بے اولادی بھی، رشتوں کی بندش بھی، آپ کے ظالم کا ظلم بھی، نفرتیں بھی، دشمنی بھی، ہر چیز تمہارے بس میں ہوگی۔ لوگ روک روک کر پوچھیں گے آپ کو، لوگ روک روک کر پوچھیں گے بیٹا کیا پڑھا، کیا کرا تو نے کہ ایسی تیری تقدیر چمکی؟ میرے دوستو جھوٹے پر خدا کی لعنت ہو، یہ سچا عمل ہے۔ اب آپ نے پہلا وظیفہ توجہ دھیان سے سمجھنا ہے، اللہ پاک کا ذاتی نام آپ نے پڑھنا ہے۔ دیکھو اس ایک نام میں اللہ کے 99 نام شامل ہے۔ پہلا وظیفہ، پہلا الفاظ، پھر دوسرا، پھر تیسرا، تینوں کو باری باری پڑھنا ہے، پھر مانگنا ہے۔ نہ بھی مانگو تو بھی چلے گا، لیکن مانگ لینا تو جتنا مانگو گے اس سے 4 گنا زیادہ میرا چیلنج ہے، اور فوری اثر، یعنی کہ یہاں وظیفہ پڑھو یہاں آپ کے کام بن جائیں گے، یہاں وظیفہ پڑھو یہاں اللہ پاک کی ایسی آپ پر غیبی مدد ہوگی، کوئی رشتہ دار، کوئی کہیں نہ کہیں سے ایسی جگہ سے پیسے آنا شروع ہو جائیں گے کہ آپ عقل آپ سوچ نہیں سکتے۔ اب آپ نے صرف ایک بار، چاہے 17 میں چاہے 18 میں، 2 دن ہے، تنہائی میں بیٹھ جائیں، اپنے گھر میں، دفتر میں، کہیں بھی۔ اب جلدی سے عمل بتاؤں گا، دیکھو جو چیزیں سمجھانی تھی میں نے سمجھا دی ہے۔ وظیفہ، تعداد، ترتیب کو اچھی طرح نوٹ کر لیں، اور رجب کے ان 2 دنوں کے اس عظیم غوث پاک کے سب سے طاقتور عمل سے فائدہ حاصل کریں۔ اب آپ نے پہلے نمبر پر میرے دوستو پہلا وظیفہ اللہ پاک کا ذاتی نام یا اللہ میرے بتائے ہوئے طریقے سے پڑھنا ہے، اپنی منمانی سے نہیں، جو ترتیب میں بتاؤں گا جسے سن کر آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے، آپ کہیں گے کاش یہ وظیفہ کبھی سنا بھی ہوتا۔ دیکھو یہ وظیفہ، پہلا وظیفہ وہ ہے کہ اگر بندہ اس وظیفے کو زندگی میں ویسے پڑھ لے اس اکیلے وظیفے کو، یقین کریں یہ اتنی طاقت رکھتا ہے کہ فقیر کو بادشاہ بنائے۔ پھر دوسرا وظیفہ میرے دوستو بہت طاقتور، تیسرا بھی بہت طاقتور، تینوں طاقتور وظیفے کو سے پاک کے دیکھے اللہ پاک اپنے ولی کی محبت میں اس عمل میں اتنی طاقت ڈال چکا ہے۔ ایک تو یہ وظیفے تینوں ٹاپ نمبر 1 ہیں، لیکن جب ان خاص مہینے کے خاص 2 دنوں میں اللہ کے ولی کے بتائے ہوئی ترتیب طریقے سے پڑھو گے میرے دوستو، بھائیو بہنوں، غربت اور غریبی کی چیخیں نکل جائیں گی۔ 3 بار پڑھتے ہی 3 الفاظ، پھر جو تماشا ہوگا، پھر جو معجزہ ہوگا ساری دنیا دیکھے گی۔ آج تمہاری غربت اور غریبی کا آخری دن ہوگا، آج کے بعد یہ غریبی کا دھبا، یہ تنگ دستی کا دھبا تمہاری زندگی میں نہ رہے گا۔ اللہ والو اب آپ نے سب سے پہلے نمبر پر یا اللہ پاک کا ایک نام، دیکھو اس ایک نام کو تو ہر بندہ زندگی میں پڑھتا ہے، دکھ میں، تکلیف میں، پریشانی میں بندہ کو ایک نام یاد آتا ہے اللہ۔ لیکن آج جو لوگ کہتے ہیں نا کہ میں نے یا اللہ پڑھ لیا، یا غنیوں پڑھ لیا، سب کچھ پڑھ ڈالا لیکن غریبی دور نہ ہوئی، بیماری تکلیفیں دور نہ ہوئی، بیٹا کیا وجہ ہے جانتے ہو؟ کیونکہ تجھے سینے کے راز بتائے نہیں گئے، اللہ والوں کی وہ تسبیح، وہ طریقے، وہ تعداد تجھے کبھی سکھائی نہیں گئی جو فوری اثر کرتی ہے۔ آج یا اللہ کو آپ نے صرف 10 بار پڑھنا ہے، اور سننا بھی ہے اور پڑھنا بھی ہے، کہ کیونکہ دیکھیں اگر کوئی مثال کے طور پر کسی کو کوئی مسئلہ ہے، بھائی نہیں پڑھ سکتا، حول تو ہر بندہ پڑھ لے گا، لیکن سننے کے بھی فائدے اتنے ہی ہیں، پڑھنے کے بھی، تو سن بھی لے جب فری میں مل رہا ہے سننے کے لیے، کہ اگر مثال کے طور پر بھائی کوئی بندہ اگر نہ پڑھ سکے تو وہ صرف سن لے، اور جو پڑھ لے تو پھر وہ پڑھ بھی لے، دونوں صورتوں میں فائدہ حاصل کریں۔ دیکھیں دونوں دن یہ ویڈیو بھی چلا سکتے ہیں آپ، اور سن بھی سکتے ہیں، پڑھ بھی سکتے ہیں۔ پہلے وظیفے کو سن بھی لیں اور تعداد کو سمجھ بھی لیں، سن کر بھی فائدے حاصل کریں اور پڑھ کے بھی۔ ان 2 دنوں میں دیکھیں یہ وقت شروع ہو چکا ہے اس عمل کے پڑھنے کا، سننے کا۔ غوث پاک فرماتے ہیں اس عمل کو سنے بھی اور پڑھے بھی، تو آپ دونوں چیزیں کریں۔ اب آپ نے پہلا وظیفہ اللہ پاک کے ذاتی نام کو صرف 10 بار میرے بتائے ہوئے طریقے پر ایک خاص ترتیب سے پڑھنا ہے۔ دیکھو پہلا وظیفہ دولت کا ایٹم بم ہے، پھر دوسرا، تیسرا، تینوں وظیفے سننے بھی ہیں، پڑھنے بھی ہیں۔ سنتے جائیں گے تو تعداد ترتیب بھی ساتھ میں نوٹ کرتے جائیں گے، اور دیکھیں اس ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں، دھڑا دھڑ شیئر کریں اپنے غریب دوستوں، بیمار بھائیوں، جو بھی آپ کو دکھے غریب، بیمار، قرضوں میں، جو جس مشکل میں ہے، پڑھ کے آج اس مشکل سے جان چھڑائے گا۔ اب آپ نے سب سے پہلے نمبر والا خزانہ جو کہ اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے، پہلا وظیفہ غوث پاک کی اس تسبیح کا، یا اللہ
اب جیسے ہی آپ نے تنہائی میں بیٹھ کر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا، اور اگر آپ چاہیں تو اول آخر درود شریف بھی پڑھ سکتے ہیں، اگر درود شریف نہ پڑھ سکیں تو بس ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ یہی جینین طریقہ ہے غوث پاک کی تسبیح کا۔ اب پہلے نمبر پر پہلا وظیفہ سنیں، پوری تعداد بھی سنیں 10 بار، اور ساتھ میں کیا راز ہے اس راز کو بھی جان لیں تاکہ آج آپ کے حالات ایک دم سے بدل جائیں۔ یا اللہ المدد، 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 یا اللہ المدد۔ آپ نے اسی طرح 10 بار پڑھنا ہے۔ اب آپ نے پہلا وظیفہ سن بھی لیا، اب 2 وظیفے اور سنیں گے تو آپ کی اس عمل کا فائدہ سننے کا بھی ہو جائے گا اور پڑھ لیں گے تو بھی فائدہ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ یہ اس عمل کی کرامت ہے کہ سنیں بھی اور پڑھیں بھی۔ اب آپ نے جلدی سے دوسرا وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ اس 10 بار پڑھتے ہی کہیں جانا نہیں ہے، کہیں آنا نہیں ہے، درمیان میں کسی سے بات نہیں کرنی، کیونکہ میں آپ کو سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں تو میں کر سکتا ہوں، لیکن آپ پڑھنے بیٹھیں گے تو آپ انشاءاللہ ایک جگہ پر بیٹھ کر پہلے پہلا وظیفہ 10 بار، پھر دوسرا وظیفہ، پھر تیسرا وظیفہ، بات ختم، اور انشاءاللہ تقدیر کے ایسے بند دروازے کھلیں گے میرے دوستوں کہ ساری زندگی دعائیں دو گے۔ دیکھیں پہلا وظیفہ 10 بار پڑھ لیا، اب دوسرے نمبر والا وظیفہ میرے دوستوں جسے پڑھ کے دنیا کے امیر ترین لوگوں نے ایک ہی گواہی دی کہ یہ دنیا کا سب سے طاقتور وظیفہ ہے، کہ جسے بندہ ویسے بھی پڑھ لے تو فقیر سے بادشاہ بن جائے، لیکن اس عمل میں پڑھیں گے تو میرے دوستوں اس دن کی نسبت سے، اللہ کے ولی کے بتانے کی نسبت سے، اس وظیفے کی سیکنڈ نمبر پر پڑھنے سے اس عمل کے اندر اس عمل کی طاقت 1000 نہیں کروڑ گنا بڑھ جائے گی۔ ایک ہی جھٹکے میں فقیر بادشاہ بن جائیں گے، مانگنے والے بانٹنے والے ہاتھ بن جائیں گے، وظائف پڑھ پڑھ کے تھک جانے والے اللہ کا شکر ادا کر جائیں گے کہ واقعی میں کسی اللہ والے نے ہمیں کوئی سچا عمل بتایا۔ دیکھیں یوں تو آپ نے اللہ پاک کے بڑے نام پڑھے ہوں گے، ایک ورڈ بھی یہاں سے وہاں نہ کرنا، یہ دوسرا خزانہ ہے۔ یہ وظیفہ میرے دوستو آپ سے ہمیشہ چھپایا گیا، لیکن آج سینے کا وہ راز، وہ تسبیح، وہ خزانہ صرف اللہ کے لیے، صرف اللہ کی رضا کے لیے، تاکہ بہنوں بھائیوں کا فائدہ ہو۔ مجھے اپنی کوئی بھی لالچ نہیں ہے، مجھے آج کچھ بھی نہیں چاہیے، مجھے آج آپ کی دعائیں چاہیے بس، کیونکہ آج مجھے پتا ہے جو بھی یہ پڑھے گا نا وہ مالدار بنے گا، اور اس کے کلیجے کی دل کی دعا لگے گی اور میرے بیڑے پار ہو جائیں گے، میری تقدیر سنور جائے گی میرے دوستوں، میری غربت، غریبی، لاچاری ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ اب آپ نے دوسرے نمبر والا جو معجزاتی وظیفہ اس عمل میں آپ نے شامل کرنا ہے میرے دوستو، یہ وظیفہ جانتے ہیں کون سا ہے؟ یہ وظیفہ میرے دوستو اللہ پاک کے 2 عظیم نام ہیں جو آپ نے اکٹھے پڑھنے ہیں۔ یہ نام آپ سے ہمیشہ چھپائے جاتے ہیں، کیونکہ یہ وظیفے میرے دوستو ہر کسی کو بتائے نہیں جاتے، لیکن آج جب صرف 11 بار دونوں کو اکٹھا ملا کر پڑھیں گے اور سن بھی لیں گے تو اس عمل کی طاقت 1000 نہیں کروڑ گنا بن جائے گی۔ جانتے ہی یہ نام کون سے ہیں؟ ان میں سے ایک نام ہے میرے دوستو جسے آپ نے بہت بار پڑھا ہوگا، یہ نام میرے دوستو یا مسبب الاسباب، یعنی کہ اے اسباب پیدا کرنے والے، اے رزق و دولت کے ڈھیر لگانے والے، جس کا مطلب ہو اسباب کے پیدا کرنے والے، تو کیا وہ اسباب پیدا نہیں کرے گا؟ وہ آپ کی ہر مشکل، ہر پریشانی کو جڑ سے دور کرے گا اللہ والو۔ اب آپ نے دوسرے نمبر پر یا مسبب الاسباب کے ساتھ میرے دوستو یا غنیوں کو پڑھنا ہے۔ سن بھی لیں اور سمجھ بھی لیں اور نوٹ بھی کر لیں تاکہ آپ کی زندگی سنور جائے، آپ کے حالات بدل جائیں، آپ کی غربت اور غریبی کا جڑ سے خاتمہ ہو جائے۔ یا مسبب الاسباب یا غنیوں، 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 یا مسبب الاسباب یا غنیوں۔ 10 بار یہ بھی ہو گیا، 10 بار پہلا وظیفہ پڑھ لیا، یا اللہ المدد، یا اللہ المدد کا جو میں نے سنایا آپ کو، پڑھ کے بھی بتایا، تعداد بھی بتائی، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر جیسے ہی پہلا وظیفہ پڑھا یا اللہ المدد کا پورے 10 بار، پھر وہیں بیٹھے بیٹھے یا مسبب الاسباب یا غنیوں، یہ معجزاتی وظیفہ بھی آپ نے پڑھ کے جو سنایا، سن کے بھی آپ نے فائدہ حاصل کیا، اور پڑھ کے بھی آپ نے اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد یہ 3 چیزیں، یہ تینوں خفیہ راز
राज आपने एक जगह पर बैठ कर बस पढ़ने हैं और अपनी ज़िंदगी को अपनी आंखों से बदलना है। 2 वजीफ़े अब आपने पढ़ ली हैं, अब जल्दी से तीसरा और आखिरी वजीफ़ा सुन समझ लीजिए ताकि आपके हालात एकदम से बदल जाएं, एक ही झटके में फ़कीर पढ़ने वाला बादशाह बन जाए। अब तीसरे वजीफ़े को, तीसरे राज को सबसे ज़्यादा अहम है समझना और सुनना और पढ़ना। सुन भी लें, समझ भी लें और पढ़ भी लें, क्योंकि इस अमल का सबसे आखिरी वजीफ़ा दुनिया का सबसे ताकतवर वजीफ़ा है। अगर तराजू के एक पलड़े पर इस एक वजीफ़े को रख दिया जाए जो मैं आपको तीसरे नंबर पे बताने लगा हूं, और इसके साथ पूरी दुनिया के तमाम वजीफ़े दूसरे पलड़े पर रख दिए जाएं, तो पूरी दुनिया के वजीफ़े एक तरफ और मेरा बताया हुआ 17 और 18 तारीख का बुध और जुमेरात का गौसे पाक का ये बताया हुआ सच्चा अमल एक तरफ। देखें, तमाम चीज़ें आपने पढ़ने के बाद 2 वजीफ़े, 2 दौलत के खुफिया वजीफ़े पढ़ने के बाद आपने तीसरे नंबर वाला वजीफ़ा मेरे दोस्तों, जो कि इस अमल की रीढ़ की हड्डी है, ये वजीफ़ा मेरे दोस्तों या मुस्तफ़ा का वजीफ़ा है, यानी कि नबी पाक का एक ऐसा नाम मेरे दोस्तों जिसे पढ़ते ही खाली झोलियाँ, खाली अलमारियाँ, खाली दुकानें, खाली जेबें, खाली ज़िंदगी में दौलत की बारिश शुरू हो जाती है। ये राज आपने आज इस वीडियो में आप आज जानेंगे, लेकिन ये अमल पढ़ना इन 2 दिनों में है। इन 2 दिनों के अलावा किसी और दिन पढ़ेंगे तो 1, 2, 5% काम करेगा, लेकिन जब ये 2 दिनों में आप लोग इन दोनों दिनों में, ये हर बुध जुमेरात का अमल नहीं है, ये जो आज रजब की 17-18 तारीख को बुध जुमेरात पड़ी है, इसी बुध जुमेरात आपने ये तीनों वजीफे इकट्ठे पढ़ने हैं और फिर अल्लाह पाक से मांगना है। आज मांग मांग के थक जाओगे, आज बिन मांगे भी सब कुछ मिल जाएगा। आज जो बहनें, जो भाई कहते हैं ना कि हमने हर तरह का वजीफा पढ़ लिया, हर तरह की तस्बीह पढ़ ली, सब कुछ पढ़ लिया, लेकिन जेब वही खाली है, घर खाली, दुकान खाली, मकान खाली, कंगाली, गुर्बत, गरीबी, लाचारी है, तो ऐ मेरे गरीब, एक आधी मिनट की बात है, इस अमल को पढ़ने में आधी पौनी मिनट, 1 मिनट तो लग जाएगी, लेकिन तेरी ऐसी तकदीर बदलेगी कि पूरी दुनिया के खजाने तेरे पास होंगे। जालिम शोहर तेरे कदमों में, जालिम सास कदमों में, रूठा महबूब कदमों में, पूरा साल ना कोई दुश्मन रहेगा, ना कोई तुझे पूरा साल तुझ पर जुल्म करेगा, ना कोई बीमारी रहेगी, ना बेऔलादी रहेगी, ना रिश्तों में बंदिश रहेगी, ना गरीबी, ना कर्जा, पूरी जिंदगी के कर्जे झटके में माफ, बीमारी दूर है गरीब। खुदारा खुद भी पढ़ ले अपने गरीब बहनों भाइयों को। देखो, या मुस्तफ़ा नबी पाक का बड़ा ही प्यारा नाम है, लेकिन आज सिर्फ आपने ये वजीफा नहीं पढ़ना, इससे पहले 2 वजीफे जो मैंने आपको बताए हैं, 17-18 तारीख के मोजज़ाती 3 चीज़ें आपको बतानी है, तीनों आपने बारी बारी पढ़नी है। पहले या अल्लाह से, अल्लाह पाक से ज़ाती, अल्लाह पाक के ज़ाती नाम से अपनी खाली झोलियों को भरवाएं, अपनी जेबों को भरवाएं, या अल्लाह से मदद को हासिल करें, 10 बार पढ़ें, फिर वहीं बैठे बैठे या मुसब्बिबल असबाब और या गनियों। मेरे दोस्तों, दुनिया के 2 ताकतवर वजीफे आपने पढ़ लिए हैं, आप लोग फकीर से बादशाह बन गए हैं, मुबारक हो। और अब आपने तीसरे नंबर वाले वजीफे की तादाद, तरतीब और बताए हुए तरीके को समझना है, सुनना है, ताकि आज के बाद ये गरीबी का धब्बा, ये फ़कीरी का धब्बा, ये बीमारी का धब्बा तुम्हारी ज़िंदगी में ना रहे। सुनकर जाइएगा, 2 वजीफे सुनने हैं तो तीसरा भी तादाद पूरी सुनिएगा, और फिर तीनों की तादाद जानकर आखिर में फौरी तौर पर ये पूरा अमल वीडियो देखने के फ़ौरन बाद पढ़ लीजिएगा, क्योंकि 17 तारीख रजब बुध की तारीख लग चुकी है। चाहे 17 में पढ़ें, चाहे 18 में पढ़ें, इन 2 दिनों में किसी एक दिन पढ़ें, चाहे दोनों दिन पढ़ें, लेकिन एक ही जगह पर बैठकर ये तमाम चीज़ें पढ़िएगा, और फिर अल्लाह पाक से अपनी किसी भी हाजत के लिए, किसी भी मुराद के लिए, परेशानी के लिए दुआ कीजिएगा। आज ना भी मांगे तो ज़िंदगी में खुशियाँ खुद ब खुद आएंगी, परेशानियाँ खुद ब खुद जाएंगी। हर तरीके से ये अमल मेरे दोस्तों आपकी मुश्किलों को दूर करेगा। अब आखिरी वजीफ़ा, या मुस्तफ़ा मेरी झोली भर दे, या मुस्तफ़ा मेरी झोली भर दे, या मुस्तफ़ा मेरी झोली भर दे। तवज्जो से, या मुस्तफ़ा मेरी झोली भर दे, या मुस्तफ़ा मेरी झोली भर दे, या मुस्तफ़ा मेरी झोली भर दे, या मुस्तफ़ा मेरी झोली भर दे,
یا مصطفیٰ میری جھولی بھر دے، یا مصطفیٰ میری جھولی بھر دے، یا مصطفیٰ میری جھولی بھر دے۔ میرے دوستوں اسے بتائی ہوئی تعداد میں پڑھیں، تینوں وظیفے سن سمجھ لیں، اور پھر اس کے بعد آخر میں اگر درود شریف پڑھنا چاہیں پڑھیں، نہیں تو بس ہاتھ اٹھا کر مانگیں، انشاءاللہ بیڑے پار ہو جائیں گے۔ اپنی دعاؤں میں مجھے بہت زیادہ یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔